اعوذ باللہ من شعطوان الوجیم بسم اللہ الرحمٰن واہیم علّہ مسل علیہ سیدنا مولانا محمد و علیہ و صاحب و بارک وسلم تمام تعریفیں رب العزت کی ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے جس کی تمام جہانوں میں بادشاہت ہے جو تمام مخلوقات کی شکل و صورت بنانے والا ان کو زندگی بخشنے والا اور ان کو فنا کرنے والا ہے بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہی سورج کی سورج کو چمکانے والا اور قرآن ارض کو بنانے والا ہے میں ہوں حکیم عامر شہزاد ڈسکا سے آپ کی خدمت میں حکمہ قدیم کا مال جاتی رجحان ان کی گہری فکر امراض کے دفع کے لیے حفظان صحت پر ان کا فلسفہ ان کے مال جاتی واقعات اور ان کے اقوال عرض کرتا ہوں اور صاحبان کمال کے سینے کے راز میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں جو کہ اسرار مقفیہ میں سے ہیں اور عجائب طب سے ہیں اور علم القاکیر جڑی بوٹیوں کی صحیح شکل و صورت ان کے نام ان کے فائدے میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں جتنے بھی میرے دوست احباب میرے یوٹیوب چینل حکیم عامر شہزاد ڈسکا پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں بل آئکن کو ضرور پریس کیا کریں ناظرین کرام آج ہم قدرت کے ایک اور خزانے پر بات کریں گے اس کی سہرکاری اور اس میں جو رب العزت نے صحت کے لیے مثبت خزانہ جو رب العزت نے پناہ رکھا ہے اس کو جاننے کی کوشش کریں گے اور محت سا میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ قدرت کے خزانے ہیں کیا ہم ان سے دور کیوں ہو گئے ناظرین میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا آپ کی خدمت میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک گوند ہے اس کو لاکھ یا لک کہتے ہیں عربی میں اس کو لک فارسی میں لاکھ ہندی میں اس کو لاک شا بنگالی میں اس کو گالا سندھی میں اس کو جو انگریزی میں اس کو لیک کہتے ہیں ماہیت یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کی صحیح شکل و صورت میں آپ کو دکھا رہا ہوں لاکھ ایک قسم کی گوند ہے جو بیری پیپل اور برگز کی شاہوں سے نکل کر منجمند ہو جاتی ہے اس کا رنگ سرخ ہوتا ہے جس کا مزہ تلخ اور برا وزن میں ہلکی اور اس کے اوپر معمولی سفیدی رنگ کا روا ہوتا ہے یہ لاکھ خام کہلاتی ہے یعنی کچی لاکھ کہلاتی ہے ناظر کرم اس کو مقصول کیوں کہتے ہیں مزاج میں گرم و خوش درجہ سوم لک مقصول ملفہ وغیر مقصول کبھی ہے ناظر کرم افعال و اخواص میں اس کو جالی محلل حابس منفرد بلغم مجفف رتوبات نیز مکوی جگر و میدا ہے لاکھ کا لہمی استس کا ذکی جرکان خانسی اور دمہ میں استعمال کی جاتی ہے قدیم دور سے میدا و جگر کے کئی امراض میں کھلاتے ہیں لاکھ مقصول بکری کے تازہ دودھ کے ہمراہ ایک گرام نصف دم کو بند کرنے کے لیے کھلاتے ہیں مجفف رتوبات ہونے کی وجہ سے بدن کو لاگر مٹ مٹاپا دور کرنے کے لیے کرنے کے لیے بقدر آدھا گرام سے دو گرام ہمراہ سکا کھلاتے ہیں کو بھی یہ محصل کیا اور نافی ارکان ہے اس کو کھانڈ چینی ہم وزن کے ہمراہ ملا کر پھانکڑے سے خون تھوکنا کسرت حیض رک جاتا ہے آیورویدک اصطلاح میں ایورویدک پرانے بخار اور تپ دک میں لاکھ سے بنائے گئے شوی تیل کو استعمال کراتے ہیں اور اسے چھوٹ داد بیماری سے حفاظت کے لیے مفید بتاتے ہیں ناظرین کرم یہ قدرت کا ایک خزانہ ہے جسے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں قدیم دور میں ایسی چیزوں سے صحت کے خزانے تلاش کیے جاتے تھے مختلف امراض کا علاج کیا جاتا تھا آج بھی ہو سکتا ہے لیکن ہم زمانے کی جدت کے دوکھے میں آ کر ان چیزوں سے مو موڑ دیا ان چیزوں کو ترک کر دیا اور ان چیزوں کو بھول گئے جب کسی چیز کو ترک کیا جاتا ہے تو پھر یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ انسان بھول جاتا ہے میں قدمہ کی اس لیے بات کرتا ہوں اگر ہم کسی بھی بنیادی اصول کو سمجھیں گے تو پھر قدمہ کی طرف جانا پڑے گا کسی بھی بنیادی اصول کو ہم اگر سمجھنا چاہیں تو پھر ہمیں قدمہ کی طرف جانا پڑے گا کیونکہ یہ قرآ جو ہے یہ قدیم ترین ہے اور اس پر جو بسنے والے لوگ تھے اس میں وہ قدیم ہے آج کی یہ نہیں کہ سال پہلے یا دو سال پہلے یہ دنیا شروع ہوئی ہے یہ قدیم ترین اس کی طریق ہے تو ہمیں جب کسی بنیادی اصول کو سمجھنا ہوگا تو پھر ہمیں قدمہ کی طرف جانا پڑے گا اگر ہم قدمہ کی طرف نہیں جائیں گے ہم کسی بھی بنیادی اصول کو نہیں سمجھ سکتے ہم کسی بھی بنیادی اصول کو نہیں سمجھ سکتے جب اگر ہم قدمہ کی طرف نہ جائیں گے. تو ناظر رام ہمیں بنیادی اصول کو سمجھنا ہوگا علاج معلوم بنیادی اصول کو سمجھائیں گے تو قدمہ کی طرف جائیں گے صحت کے خزانے کو ہم تلاش کریں تو پھر قدمہ کی طرف جانا پڑے گا تو میں قدمہ کی اس لیے بات کرتا ہوں ناظر کرم یہ لاکھ جس کو لکھ کہتے ہیں اگر اس کو مصفہ کر لیا جائے تو اس کو لکھ مقصول کہتے ہیں تو مقصول کرنے کی ترقیب ترکیب میں آپ کی خدمت میںرض کر دیتا ہوں پہلے اس کے جو ہے وہ کمالات اس کے جوہر میں آپ کی خدمت مرض کر دیتا ہوں اس کا تلسم آپ کی خدمت مرض کرتا ہوں ناظر رام ایک خاص سنیاسی ناراض میں آپ کی خدمت میں ارز کر دیتا ہوں کہ لاکھ کو بریق پیس کر لاکھ کو بریق پیس کر اگر پانچ تولہ لاکھ آپ لیں اس کو بریق پیس لیں اور ایک آدھا سیر سرکہ انگوری خالص میں اس کو حل کر دیں تو اس کو صبح دوپہر شام دو دو چمچ پینے سے ناظر رام میدہ اور جگر کے اکثر مراد دور ہو جاتے ہیں اور موٹاپا دور ہو جاتا ہے بڑی آنت کا زف دور ہو جاتا ہے اس کی کمزوری دور ہو جاتی ہے ہم ان چیزوں سے اس لیے پیچھے ہوئے ہیں کہ ہم زمانے کی جدت کے دوکھے میں آ گئے اور بری طرح ہماری صحتیں متاثر ہوئیں بری طرح سے تو جب ہم کسی بھی بنیادی اصول کو دیکھیں گے جو رب العزت کے صحت کے خزانے جو رب العزت زمین پر بکھیرے ہیں اگر ان کو جاننے کی کوشش کریں گے تو ہمیں قدمہ کی طرف جانا پڑے گا یہ ایک بنیادی چیز میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے تو قدمہ کی طرف جانے کے بغیر ہم یہ چیزیں ممکن نہیں ہیں کیونکہ یہ تمام چیزیں ہماری جو قدیم ثقافتی ہمارے اباؤ جداد کی اس کے ساتھ یہ جڑی ہوئی تھی لیکن ہم نے اپنی زندگی سے اپنی ثقافت سے ان چیزوں کو دور کر دیا اور بری طرح ہماری صحت متاثر ہوئی میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ یہ رب کے خزانے ہیں تمام نباتات جتنی بھی رب العزت نے نباتات پیدا فرمائی ہیں وہ اپنی شان کے مطابق پیدا فرمائی ہیں یعنی ایک بات کو آپ سمجھیں کہ جو کچھ بھی رب العزت نے پیدا فرمایا ہے زمینوں اور آسمانوں میں رب العزت کے سوا ہر چیز مخلوق ہے سوائے رب کے ہر چیز مخلوق ہے اور جتنی بھی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہیں رب العزت نے پیدا فرمائی ہیں وہ اپنی شان کے مطابق پیدا فرمائی ہیں جس قدر رب العزت کی شان بلند ہے اس قدر ان میں فال و اخواس ان کے ان میں خاصیت رکھی ہے تمام چیزیں رب العزت کی قدرت اور حکمت سے ہیں لیکن ہمارے پاس علم نہیں ہے ہم ان کو جانتے نہیں ہیں اور حضرت انسان ہر دور میں جاہل رہا ہے سوائے ان کے جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنا انعام کیا ہے بقایا ہر دور میں انسان جاہل رہا ہے اور اس کے پاس علم کی کمی رہی ہے یہ جاننے کی کمی رہی ہے تو ناظرین کرام آج بھی دور جہاں جدت کا دور ہے وہاں بہت زیادہ جہالت ہے ہم ہمارے پاس علم نہیں ہے لیکن میں یہ ادنی سی کوشش ہے کہ میں ان چیزوں سے پردہ ہٹاؤں ان کے متعلق آپ کو بتا سکوں ایک نسخہ میں نے آپ کی خدمت میںرد کر دیا اس کو سرکے میں حل کر کر دوسرا نسخہ میں آپ کی خدمت میںرد کر دوں خاص سنیاسی ناراض کہ ہم اسے صحت کے خزانے کیسے حاصل کر سکتے ہیں صحت پر مثبت جو ہے اس کے اثرات کیسے ہوتے ہیں دوسری چیز میں آپ کی خدمت میں حضرت کرنے جا رہا ہوں ناظر گرام لک مقصول سو گرام اور زیرہ سیاہ پچاس گرام دونوں کو بریق صفوف کر لیں ایک ماشا سے ڈیڑھ ماشا صبح دوپہر شام پانی سے کھانے سے میدر اور جگر کے تمام امراض دور ہو کر مٹاپا اور بڑا ہوا پیٹ چند دنوں میں اس کا بڑا ہوا دور ہو جاتا ہے یہ کیسی چیزیں ہیں کہ یہ تلسم ہیں ان چیزوں کے لیکن ہم ان چیزوں سے دور ہوتے گئے ناظر کرام تیسری چیز میں آپ کو بتاؤں اس کو استعمال کرنے کا میں طریقہ بتا دوں ناظر کرام اگر ہم اس کو پانی میں بھگو دیں اس کو بریگ پیس کر اس کو پانی میں بھگو دیں اور پانی میں بھگونے کے بعد چوبیس گھنٹے پانی میں بھیگی رہے اور اس کو پانی کو ہم پون لیں اور اس کا شربت تیار کر لیں تو ناظر کرام وہ شربت اس کو شربت لاکھ کہتے ہیں خاص سنیاسین ناراض میں آپ کی خدمت مرض کرنے جا رہا ہوں تو کرم شربت لاکھ جو ہے صبح شام پانی سے پینے سے کرم جرکان اسفر جو ہے سفرا جو ہے پیلا جرکان چند دنوں میں دور ہو جاتا ہے اور اس تذکہ لہمی اس تسکہ زکی کافی حد تک ٹھیک ہو جاتے ہیں جگر کی ہر خراب حالت کو راہ لاس پر لاتی ہے اس کا استعمال جو ہے میدے کی ہر خراب حالت کو راہ راست پر لاتی ہے اس کا استعمال جو ہے تو ناظر کرم ایسی لاجواب چیزیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہتا ہوں ہم ان چیزوں کو جانے ان چیزوں کو پہچانے یہ رب العزت کے زمین پر بکھیرے ہوئے خزانے ہیں لیکن ہمارے پاس چابی نہیں ہے ہمارے پاس علم نہیں ہے تو نادر زمانے کی جدت کے دوکھے میں آ کر ہم ان چیزوں کو سے دور ہو گئے اور ان کو بھول گئے لیکن میں یاد آپ کی خدمت میں یاد ہانی کرتا رہتا ہوں جتنے بھی میرے دوست احباب میری ویڈیو کو پذیرائی دیتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ